الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله مولانا العظيم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں اتارا گیا قرآن، هدى للناس وبينات من الهدى، جو رہنما ہے انسانوں کے لیے اور نشانیاں ہیں ہدایت کی، والفرقان اور حق اور باطل میں امتیاز دلانے والا. فمن شهد منكم الشهر فليصم، پس جو کوئی تم میں سے اس مہینے کو پائے تو چاہیے کہ وہ روزے رکھے. ومن كان مريضا، اور جو کوئی ہو بیمار
أولا سفر يا مسافر فإذا كنت من أيام أخر تو وہ پورے کر لے اب دوسرے دنوں میں اپنی گنتی کو يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر چاہتا ہے رب العالمين تمہارے لئے آسانی اور نہیں چاہتا تمہارے لئے تنگی وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ اور تاکہ پوری کر سکو تم اس کی تعداد کو وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ اور تاکہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو اس بات پر کہ اس نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو آمَنْتُ بِاللَّهِ وَبِآيَاتِ میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو رب العالمین کا کروڑ ہا شکر ہے کہ اس نے رمضان المبارک کا یہ مہینہ ہمیں عطا فرمایا اور پہلا عشرہ گزرنے کے بعد اب یہ دوسرا عشرہ گزر رہا ہے بہت سارے ہمارے عزیز ہمارے رشتہ دار ہمارے دوست ہمارے احباب جو رمضان سے پہلے رخصت ہو گئے اور کچھ رمضان کے مہینے کے اندر رخصت ہو گئے اللہ رب العزت ان کے مرتبے کو ان کے مقام کو خوب جانتا ہے اللہ کی طرف سے اگر انہیں رمضان کا استحضار کرایا جائے قبر کے اندر تو انہیں انتہائی صدمہ ہوگا افسوس ہوگا کہ ہمیں یہ مہینہ نصیب نہ ہو سکا تو اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ اللہ نے یہ مہینہ ہمیں عطا فرمایا اور یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس کا کوئی بدل نہیں ساری مخلوقات اللہ کی ہیں سارے مہینے اللہ کے ہیں سارے دن اللہ کے ہیں وہ آسمانوں کا بھی مالک اور خالق ہے زمین کا بھی ساری کائنات کا بھی لیکن وہ جسے چاہتا ہے عظمت اور فضیلت عطا فرما دیتا ہے تو رمضان المبارک کے مہینے کو جو عظمت اور بزرگی ملی فرمایا کہ اس کی وجہ قرآن کریم کا نزول ہے کہ جو اللہ کا کلام ہے اور اللہ رب العزت نے اپنے کلام کو اس مہینے کے اندر نازل کر کے اس مہینے کو عظمت اور بزرگی عطا فرمائی اور یہ اتنی عظمت اور بزرگی والا مہینہ ہے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی برکات کو اس کی عظمتوں کو خود اپنی زبان مبارک سے کھول کر کے بیان فرمایا فرمایا ایوہ الناس قد اذلکم شہر عظیم ایک بہت ہی عظمت والا مہینہ تمہارے اوپر آ رہا ہے شہر مبارک ایک عظمت اور برکتوں والا مہینہ اتنی برکات والا مہینہ ہے اتنی عظمتوں والا مہینہ ہے کہ اس مہینے میں دیگر برکات کے علاوہ اللہ رب العزت نے ایک ایسی برکت والی ذات رکھی ہے خیر من الف شهر کہ جو ہزار دنوں سے نہیں بلکہ ہزار مہینوں سے بڑھ کر اس ایک
ایک رات کے اندر قرب خداوندی کی سفر کی جو رفتار ہے فرمایا وہ اتنی بڑھا دی جاتی ہے اتنی تیز کر دی جاتی ہے کہ جو بات اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے والے جو بندے ہیں ان کو ہزاروں مہینوں میں حاصل نہیں ہو سکتی ایک رات میں حاصل ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت اس کی رفتار کو یوں بڑھا دیتے ہیں جس طرح گزشتہ زمانے میں لوگ سفر کیا کرتے تھے آج کی طرح کی سہولتیں نہیں تھیں اور سالوں کے اندر برسوں کے اندر سفر طے کیا کرتے تھے آج وہی سفر گھنٹوں میں طے ہوتے ہیں ہوائی جہاز کے ذریعے سے راکٹ کے ذریعے سے. تو ایسے ہی اللہ اس رات کے اندر اپنے قرب کی رفتار کو تیز کر دیتے ہیں کہ ایک رات میں بندے وہ مقام حاصل کر لیتے ہیں وہ مرتبہ پا لیتے ہیں کہ جو ہزاروں مہینوں میں حاصل نہیں ہو سکتا. اس لیے فرمایا جعل اللہ صیامہ فریضہ, رب العالمین نے اس مہینے کے روزے تمہارے اوپر فرض فرما دیے. اس لیے جو اس مہینے کو پائے فمن شہد منکم الشہر فلیصم, وہ پورے مہینے کے روزے رکھے. اگر اسے کوئی عذر نہ ہو کوئی شرعی عذر اسے لاحق نہ ہو تو وہ اس مہینے کے روزوں کو ترک نہ کرے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من افطر رمضان من غیر رخصۃ ولا مرض, جس آدمی نے رمضان المبارک کا ایک روزہ بھی افطار کر لیا ایک روزہ بھی توڑ لیا کھا لیا نہ رکھا جبکہ اسے کوئی شرعی عذر لاحق نہیں تھا بیماری نہیں تھی مسافر نہیں تھا, تو فرمایا کہ اس ایک روزے کے توڑنے کے اوپر جو اسے نقصان اٹھانا پڑے گا ساری عمر بھی اگر وہ روزے رکھتا رہے نفلی روزے, تو فرمایا کہ اس ایک روزے کی جو برکات ہے رمضان المبارک کے مہینے کی وہ ساری عمر نفلی روزے رکھنے پہ بھی حاصل نہیں ہو سکتی. اللہ نے جو رحمتی اور جو برکات اس مہینے میں رکھی ہیں وہ غیر رمضان میں نہیں. اس لیے اگر کوئی عذر نہ ہو بیماری نہ ہو جو جان لیوا قسم کی بیماری ہے تو فرمایا کہ پھر کسی صورت میں بھی انسان کو اس مہینے کے روزے جو ہیں وہ ترک نہیں کرنے چاہیے چھوڑنے نہیں چاہیے. فرمایا جعل اللہ صیامہ فریضہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کے روزے تمہارے اوپر فرض فرمائے. وقیام لیلی تطوع, اور فرمایا اس کی راتوں کے اندر قیام تراویح کا ادا کرنا تہجد کا ادا کرنا نوافل کا ادا کرنا, اللہ نے اسے نفلی عبادت مقرر کی ہے. من تقرب فیہ بخصلۃ من الخیر کان کمن اتا فریضۃ فی ما سوا, فرمایا جو بھی انسان اس مہینے کے اندر کوئی بھی نیک عمل کرے گا کوئی بھی خیر کا کام کرے گا کوئی نفلی نیکی کرے گا تو فرمایا کہ اسے غیر رمضان کے فرضوں کے برابر رب العالمین کی طرف سے اجر سے ثواب سے نوازا جائے گا. ومن اتا فریضۃ فی کان کمن اتا سبین فریضۃ فی ما سوا, اور جو انسان اس مہینے کے اندر ایک فرض ادا کرے گا غیر رمضان کے 70 فرضوں کے برابر رب العالمین کی طرف سے اسے اجر اور ثواب عطا کیا جائے. ایک ایک دن کی ایک ایک رات کی یہ فضیلت اللہ نے رکھ دی ہے یہ عظمت اور برکت رکھ دی ہے کہ نوافل کا فرضوں کے برابر اور فرضوں کا 70 گنا بڑھا کر کے اللہ کی طرف سے اجر دیا جاتا ہے ثواب دیا جاتا ہے. فرمایا وہ شہر الصبر, یہ صبر کا مہینہ ہے کہ بندے اللہ کی رضا کے لیے اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے صبر کریں, تلخیوں کو ناگواریوں کو جھیلیں, بھوک اور پیاس کو برداشت کریں اور غلط کاموں سے اپنے آپ کو روکیں. تو فرمایا کہ اس کے بدلے میں اللہ کی طرف سے وہ صبر ثواب الجنہ, جنت اللہ رب العزت عطا فرمائیں,
اس صبر کرنے کے اوپر، اس بھوک اور پیاس کو برداشت کرنے اور ترقی اور ناگواریوں کو جھیلنے کے اوپر جو بدلہ ملے گا وہ جنت کی شکل میں ملے. وشار المواسات، فرمائے یہ ہمدردی کا مہینہ ہے، غمخواری کا مہینہ ہے، جس میں روزے دار روزے رکھتے ہیں، بھوک اور پیاس برداشت کرتے ہیں، غریبوں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ، فقیروں کے ساتھ، بیواؤں کے ساتھ، بھوکوں اور پیاسوں کے ساتھ. فرمایا ہمدردی پیدا ہوتی ہے، غمخواری پیدا ہوتی ہے، تجربہ ہوتا ہے، خود بھوک برداشت کرتا ہے، پیاس برداشت کرتا ہے، دوسروں کی بھوک کا، دوسروں کی پیاس کا احساس پیدا ہوتا ہے. شہر المواسات، یہ ہمدردی کا مہینہ ہے، غمخواری کا مہینہ ہے. وشار یزاد فی رزق المومن، ایسا مہینہ کہ جس میں رب العالمین مومن کے رزق میں اضافہ فرما دیتے ہیں، اور ہر ایک روزے دار اس کا تجربہ خود کرتا ہے سحری میں، افطاری میں، کہ اللہ کی طرف سے بے شمار انعامات، طرح طرح کی نعمتیں عطا کی جاتی ہیں. من فطر فی صائما، رب العالمین فرماتے ہیں کہ جو آدمی اس مہینے کے اندر کسی روزے دار کو روزہ افطار کروائے، روزہ کھلوائے، اسے بے شمار انعامات سے نوازا جاتا ہے. ایک انعام، کان لہ مغفرۃ للذنوب، اس کے گزشتہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. وعید رقبتی من النار، دوسرا انعام، جہنم سے اسے چھٹکارا اور خلاصی عطا کر دی جاتی. وکان لہ مثل اجری من غیر ان ینتقص من اجری شیء، تیسرا انعام، کہ جتنا روزے دار کو اللہ رب العزت کی طرف سے ثواب دیا جاتا ہے، اتنا ہی اجر اور ثواب اس کے بھی نامہ اعمال کے اندر لکھا جاتا ہے، بغیر اس کے کہ اس کے ثواب میں کمی ہو. عرض کی، یا رسول اللہ، لیس کلنا یجید ما یفطر به صائم، ہم میں سے ہر ایک آدمی اس کی طاقت نہیں رکھتا کہ روزے دار کو روزہ کھلوا سکے، افطار کروا سکے، تو غریب تو محروم رہ گئے. فرمایا نہیں، یوت اللہ هذا الثواب من فطر صائما على مسقة لبن او شربة مما، غریب محروم نہیں رہیں گے، اللہ یہ اجر، یہ ثواب اسے بھی دیں گے کہ جو لسی کے گھونٹ کے ساتھ، پانی کے شربت کے ساتھ، پانی کے گھونٹ کے ساتھ، کھجور کے ایک دانے کے ساتھ، چواری کے ایک دانے کے ساتھ کسی کو روزہ کھلوا دے، تو اسے بھی سارے انعامات اللہ کی طرف سے دیے جائیں. اور جسے اللہ نے توفیق دی ہے اور وہ کسی کو پیٹ بھر کر کے کھانا بھی کھلاتا ہے، افطار بھی کراتا ہے. ومن اشبع صائما سقاه الله من حوض شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة، پر میں اسے رب العالمین میرے حوض کوثر سے اس قدر سیراب کریں گے کہ اس سیرابی کے بعد اسے پیاس نہیں ستائے گی جب تک جنت میں پہنچ نہ جائے. وهو شهر اوله رحمه، ایسا مہینہ کے پہلا عشرہ رحمت کا، کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں، صالحین ہیں، پہلی رات سے رحمتوں کا نزول ان کے اوپر شروع ہو جاتا ہے. وَأَوْسَطُ مَغْفِرَةً، درمیانی عشرہ مغفرت کا، ایسے لوگ جو پورا سال گناہوں سے اپنے آپ کو نہیں بچاتے، اللہ کے احکامات کے اوپر عمل نہیں کرتے، فرائض کے تارک ہیں، لیکن جب پہلے عشرے میں وہ اللہ کے سامنے روتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں، تو درمیانی عشرے میں اللہ ان کی بھی مغفرت فرما دے. وآخره خب من النار، اور فرمایا کہ جو آخری عشرہ ہے وہ جہنم سے چھٹکارے اور خلاصی کا ہے، کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنے اوپر بڑے ہی مظالم ڈھائے، اللہ کے حکموں کو توڑا اور گناہوں کے اندر ان کی زندگی گزری، لیکن جب رمضان میں وہ اللہ کی طرف رجوع ہوئے، دو عشروں کے اندر عبادت کی، اللہ سے معافی مانگی، آخری عشرے میں فرمایا انہیں بھی جہنم سے چھٹکاری اور خلاصہ جو ہے عطا کر دیا جاتا ہے. اور فرمایا کہ کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنۃ بعشر امثالها الى 700 ضعف، قال اللہ تعالی الا الصوم فانه لی وانا اجزی بی، رب العالمین کی طرف سے عام اصول ہے اس امت کے لیے، قانون ہے کہ کوئی بھی نیک عمل کرے گا 10 گنا اللہ رب العزت کی طرف سے اسے اجر دیا جائے گا. لیکن اللہ فرماتے ہیں
روزہ اس حکم سے مستثنا ہے. کیوں؟ فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, بندے کا یہ روزہ خاص میرے لیے تحفہ ہے, میری رضا کے لیے وہ بھوک اور پیاس برداشت کرتا ہے, اس کے اندر ریاکاری نہیں, اس کے اندر دکھلاوا نہیں. نماز پڑھے گا لوگوں کے سامنے آ جائے گا یہ نماز پڑھ رہا ہے, زکات دے گا لوگ دیکھ لیں گے, حج کرے گا لوگوں کے سامنے اس کی عبادت آ جائے گی. لیکن فرمایا کہ روزہ ایسی عبادت ہے کہ جو صرف رب جانتا ہے یا رب کا بندہ جانتا ہے, اس نے روزہ رکھا یا نہیں رکھا, چاہے وہ سحری کر لے بعد میں افطار کر لے کھا پی لے, کسی کو کیا معلوم. اس لیے فرمایا کہ یہ ایسی عبادت ہے جس میں ریاکاری نہیں, دکھلاوا نہیں, یہ خاص اللہ کے لیے. فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, اور جب بندے نے میری رضا کے لیے روزہ رکھا خاص میرے لیے رکھا, تو میں اپنی شایان شان اس بندے کو اپنی طرف سے پھر نوازوں گا. يَدْعُو شَهْوَتَهُ وَطَعَامَهُ مِنْ أَجَلِي, میری رضا کی خاطر میرا بندہ کھانا بھی چھوڑتا ہے, پینا بھی چھوڑتا ہے, اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنا چھوڑتا ہے. لِلصَّائِمِ فَرْحَتَان, فَرْحَةٌ مِنْ دَفِتْرِ وَفَرْحَةٌ مِنْ دَلِقَاءِ رَبِّ, فرمایا روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں, ایک خوشی افطار کے وقت, اس وجہ سے خوشی حاصل ہوتی ہے کہ اللہ نے ہمارے اوپر ایک فریضہ عائد کیا تھا, اللہ کی توفیق سے ہم اس کو پورا کر سکے, روزہ ہم رکھ سکے. اور دوسری خوشی اس وجہ سے افطار کے وقت کہ دن بھر بھوکا پیاسا رہنے کے بعد اب کھانے کے لیے پینے کے لیے مل رہا ہے. اور فطرت عند لقاء ربی, اور فرمایا دوسری جو خوشی ہوگی وہ رب سے ملاقات کے وقت حاصل ہوگی آخرت کے اندر, جب اللہ خود ہی روزے دار کو نوازیں. وَلَا خَلُوفُ فَمِ السَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ, بھوکا رہنے کی وجہ سے, پیاسا رہنے کی وجہ سے, جب پیٹ خالی ہو گیا میرے سے جو فرمایا خوشبو اٹھتی ہے, اللہ کے نزدیک وہ مجھ سے بھی زیادہ پسندیدہ, اور اللہ کے نزدیک وہ مجھ سے بھی زیادہ اچھی. وَصِيَامُ جُنَّةٍ, فرمایا روزہ کیا ہے, ڈھال, کہ جو انسان کو نفس کی وار سے بچاتا ہے, شیطان کے وار سے بچاتا ہے, اور قبر اور آخرت کے عذاب سے بچاتا ہے, عذاب سے بچانے کے لیے ڈھال. وَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفَثُ وَلَا يَسْخَفُ, فرمایا جب تم میں سے کسی کا روزہ ہو وہ بیہودہ باتیں نہ کرے, بیہودہ گوئی نہ کرے, گالی گلوچ نہ کرے, لڑائی جھگڑا نہ کرے. اگر کوئی اور اس کے ساتھ لڑتا ہے جھگڑتا ہے تو جواب میں کہہ دے انی امر صائم, میں تو روزے دار ہوں, میرے لیے یہ سزاوار نہیں ہے کہ میں تمہارے ساتھ روزے کی حالت میں لڑوں جھگڑوں, خاموشی اختیار کر دوں. تو فرمایا یہ ساری کی ساری برکات ہیں اور عظمت ہے روزے کی, اس لیے جب روزہ رکھا جائے تو ان تمام چیزوں کا استحضار کر کے کہ اللہ کی طرف سے مجھے یہ سارے انعامات ملیں گے اور یہ ساری نعمتیں مجھے دی جائیں گی, اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.